나무. ذرا بلند تر سلامات امام زمانہ بلند تر سلامات حقیقت حقیقت علی کی ہے حق کی حقیقتوں میں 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 حقیقت علی کی ہے حقیقتوں میں حقیقت علی کی ہے حق کی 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 حقیقتوں میں حقیقت علی کی ہے حقیقتوں میں حقیقت علی کی ہے حقیقت علی کی ہے حق کی حقیقتوں میں حقیقت علی کی ہے حق کی حقیقتوں میں حقیقت علی کی ہے آئے قرآن پڑھ کے دیکھ لو یوم کے دیکھ لو یوم غدیر سے ممنون مصطفیٰ کی ممنون مصطفیٰ کی رسالت علی کی ہے حق کی حقیقتوں میں حقیقت علی کی ہے حقیقتوں میں حقیقت علی کی ہے حق کی حقیقتوں میں حقیقت علی کی ہے آئے جس کبریا کی تم کو
ضرورت ہے ہر گھڑی جس کبریا کی تم کو ضرورت ہے ہر گھڑی اس کو قدم قدم پہ ضرورت علی کی ہے حقیقی حقیقتوں میں حقیقت علی کی ہے حقیقی حقیقتوں میں حقیقت علی کی ہے حقیقی حقیقتوں میں حقیقت علی کی ہے آئے حیدر کے ہاتھ پہ وہ محمد کا ہاتھ ہے حیدر کے ہاتھ پہ وہ محمد محمد کا ہاتھ دے حیدر کے ہاتھ پہ وہ محمد کا ہاتھ دے واجب رسول پاک پہ واجب رسول پاک پہ بیعت حقیقت علی کی ہے حق کی حقیقتوں میں حقیقت علی کی ہے حق کی حقیقتوں میں حقیقت علی کی ہے ہائے قدرت اگر کسی میں ہو قدرت سے پوچھ لے قدرت اگر کسی میں ہو قدرت سے پوچھ لے خالق کی سب صفات میں خالق کی سب صفات میں قدرت حقیقت علی کی ہے آئے یوم غدیر رب سے ملنگوں نے یہ کہا یوم غدیر رب سے ملنگوں نے یہ کہا لگتا ہے تیرا دین بھی لگتا ہے تیرا دین بھی رعیت حقیقت علی کی ہے حق کی حقیقتوں میں حقیقت علی کی ہے حق کی حقیقتوں میں حقیقت علی کی ہے حق کی حقیقتوں میں حقیقت علی کی ہے حق
کی حقیقتوں میں حقیقت علی کی ہے، حق کی حقیقتوں میں حقیقت علی ہے۔ معراج کا یہ راز کھلا ہے غدیر میں، معراج کا یہ راز کھلا ہے غدیر میں، پردے کے اس طرف بھی حکومت بس لانتی ہے وہ، کوئی بھی ہو کہیں بھی ہو بس لانتی ہے وہ، جس بے ادب کے دل میں، جس بے ادب کے دل میں قدورت حقیقت علی کی ہے، حقیقتوں میں حقیقت علی کی ہے، جس نے پڑھی نماز بلائے ہوگا، علی کیا ہے، علی جانے، علی کو ہی پتا۔ نمازوں میں علی ہو گھر تو کہتے ہو کہ باطل ہے، ارے علی کعبے میں اترا ہے، بتا کعبے میں حقیقتوں میں حقیقت علی کی ہے، حق کی حقیقتوں میں حقیقت علی کی ہے۔ آئے دیکھو کبھی تو غور سے حیدر حقیقتوں میں
حق کی حقیقتوں میں حقیقت علی کی ہے. آئے بہلول میں ہوں ایسا نمازی غدیر کا, بہلول میں ہوں ایسا نمازی غدیر کا, قائم میرے قلم میں, قائم میرے قلم میں عبادت. حقیقت علی کی ہے, حق کی حقیقتوں میں حقیقت علی کی ہے, حق کی حقیقتوں میں.